اس طرح ہم نے تیرے غم میں سہولت کی ہے، ریل میں بیٹھ کے ہجرت کی حمایت کی ہے۔ کیسے ہستا ہوا میں دار و رسن تک پہنچا، کوئی پوچھے گا تو کہہ دوں گا محبت کی ہے۔ اب تو خواب اس کے کسی نیند کے محتاج نہیں، اس نے جاتے ہوئے آنکھوں کو رعایت کی ہے۔ ایسا ہے بس کہ تیرا جسم نہیں چھو پایا، ایسا حاکم کہ تیرے دل پہ حکومت کی ہے۔ معذرت میں اسے تسلیم نہیں کر سکتا، تیرے نزدیک جو تعریف محبت کی ہے۔ بھول سکتا ہوں کوئی ربط بنا کر میں بھی، شوق کی بات نہیں بات حفاظت کی ہے۔ یہ تیرا عشق نہیں ہے تو بتا دے کیا ہے، موت کے بعد میرے جسم نے حرکت کی ہے۔ اس کی تعظیم میں لب بستا کھڑا ہوں آفاق، ورنہ ڈگری تو میرے پاس وکالت کی ہے۔